Hello viewers, how are you? I hope you are all good. आज हम पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन में असिस्टेंट रजिस्ट्रार कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ का पेपर इंग्लिश एसे एंड कंपोजिशन जो कि 2019 में लिया गया था उसको देखेंगे। सो 2019 के असिस्टेंट रजिस्ट्रार कोऑपरेटिव के इंग्लिश के पेपर में जो सबसे पहला क्वेश्चन था वो एसे का था और उसमें 45 मार्क्स थे। एसे के 45 मार्क्स थे, जबकि आपको एसे लिखना था 1400 to 1500 वर्ड्स का। सो क्वेश्चन नंबर 1 जो कि मुंदरज झैल एसेज़ पर मुश्तमिल था। नंबर 1 इज़ विमेन एम्पावरमेंट एंड कल्चरल चैलेंजेस। दूसरे नंबर पे ऐसे था एनवायरमेंटल चैलेंजेस एंड पॉसिबल सॉल्यूशंस। और तीसरा ऐसे सी पैक एंड एनिग्मा ऑफ नेशनल डेवलपमेंट। और चौथा ऐसे रोल ऑफ न्यूज़ चैनल्स इन शेपिंग द पब्लिक साइकोलॉजी। और जो नेक्स्ट ऐसे था द रोल ऑफ प्राइवेट सेक्टर इन द इम्प्रूवमेंट ऑफ आवर इकोनॉमी। सो एसेज़ की इस लिस्ट में से आपको कोई एक ऐसे लिखना था। और अमूमन एसेज़ के जो टॉपिक होते हैं वो आपके करंट अफेयर से रिलेटेड होते हैं, ठीक है। इसमें 2019 के पेपर में जो सेकंड क्वेश्चन था वो था यूज़ द फॉलोइंग इडियोमेटिक एक्सप्रेशंस और फ्रेजल वर्ब्स इन योर सेंटेंसेस। तो इसमें आपको ईडियम्स और फ्रेजल वर्ब्स की एक लिस्ट दी जाती है जिन्हें आपको अपने सेंटेंसेस में इस्तेमाल करना होता है। और ये 15 मार्क्स का क्वेश्चन है जिसमें आपको 5 ईडियम्स या फ्रेजल वर्ब्स के सेंटेंसेस लिखने होते हैं। तो 2019 के पेपर में जो ईडियम्स दिए गए थे, नंबर 1 है टू बेल द कैट, नंबर 2 किक द बकेट, नंबर 3 बीटिंग अ डेड हॉर्स, नंबर 4 फीलिंग अंडर द वेदर, नंबर 5 पे ऑफ, नंबर 6 फिगर आउट। पे ऑफ, फिगर आउट ये फ्रेजल वर्ब्स हैं। फ्रेजल वर्ब्स ये होती हैं कि वर्ब के साथ कोई प्रीपोजिशन दी जाती है जिससे उस वर्ब का मीनिंग चेंज हो जाता है, डिफरेंट हो जाता है। कॉल टू अकाउंट, अ डॉग एंड द मैनेजर, फेयर एंड स्क्वायर। सो ये 9 ईडियम्स और फ्रेजल एक्सप्रेशन थे जिनको आपने सेंटेंसेस में इस्तेमाल करना था। इसी तरह होप के जो रीसेंट पेपर होने वाला है उसमें भी ईडियम्स और फ्रेजल वर्ब्स आपके बहुत इम्पॉर्टेंट हैं। और इन ईडियम्स और फ्रेजल वर्ब को हम नेक्स्ट वीडियो में एक्सप्लेन करेंगे। सो क्वेश्चन नंबर 2 को हम नेक्स्ट वीडियो में एक्सप्लेन करेंगे और इसको सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन नंबर 3 जिसको आप प्रेसी भी कह सकते हैं, लेकिन इसका जो क्वेश्चन दिया गया था 2019 के पेपर में वो इस तरह था कि समराइज़ द फॉलोइंग पैसेज इनटू 1/3 ऑफ इट्स साइज़ एंड आल्सो गिव अ टाइटल। तो ये बिल्कुल राइट जिस तरह CSS के पेपर में या PMS के पेपर में क्वेश्चन बनता है कि राइट द प्रेसी ऑफ द फॉलोइंग पैसेज। प्रेसी भी दरअसल वही होता है, 1/3 आपको साइज़ रिड्यूस करना होता है, आपको साइज़ रिड्यूस करना होता है टू 1/3, यानी 1/3 लिखना होता है। अगर आपके लेट्स सपोज 75 वर्ड्स हैं एक पैराग्राफ में तो आपको 25 वर्ड्स में शॉर्ट करके लिखना होता है, इस तरह से कि उस सेंटेंस के मीनिंग तब्दील ना हो, उस सेंटेंस के मेन पॉइंट्स की आपको समझ आ जाए।
اس طرح سے آپ نے اسے ریڈیوس کرنا ہوتا ہے. تو اس کو پریسی بھی کہہ سکتے ہیں. یہ جس طرح 2019 کے پیپر میں تھا کہ سمرائز دا فالوئنگ پیسج انٹو 1/3 آف اٹس سائز اینڈ آلسو گیو اے ٹائٹل. تو اس میں یہ 20 نمبر کا ہوتا ہے کویسچن. اس میں 15 مارکس آپ کے پریسی کے یا سمرائزیشن کے ہوتے ہیں اور 5 مارکس آپ کے ٹائٹل کے ہوتے ہیں. سو اس میں جو آپ کو پیسج دیا گیا تھا, پیراگراف کی دیا گیا تھا, وہ کچھ اس طرح سے تھا. When we survey our lives and efforts, we soon observe that almost whole of our actions and desires are bound up with the existence of other human beings. We notice that whole nature resembles that of social animals. We eat food that others have produced. Wear clothes that others have made. Lives in houses that others have built. The greater part of our knowledge and beliefs has been passed on to us by other people through the medium of language with which others have created. Without language and mental capacities, we should have been poor indeed, comparable to higher animals. We have therefore to admit that we owe our principal knowledge over the least to the fact of living in human society. The individual, if left alone from the birth, would remain primitive and beast-like in his thoughts and feelings to a degree that we can hardly imagine. The individual is what he is and has the significance that he has, not much in the virtue of the individuality, but rather as a member of a great human community, which directs his material and spiritual existence from the cradle to grave. So this was the passage جس کو آپ نے ریڈیوس کرنا ہے to 1/3 کہ اگر لیٹس سپوز یہ 300 پر مشتمل ہے, it consists of 300 words, then you have to reduce to 100 words, and you have also to give a title to this passage. So here the question number 4 was correct the following sentences. اس میں آپ کو سینٹینسز دیے جاتے ہیں جن کو آپ نے کریکٹ کرنا ہوتا ہے. تو یہ بھی 10 مارکس کا ہوتا ہے. اس میں یہ ہوتی ہیں آپ کی گرامر سے ریلیٹڈ, انگلش رولز سے ریلیٹڈ مسٹیکس ہوتی ہیں جن کو آپ نے ریموو کرنا ہوتا ہے اور پیرا کو اگین لکھنا ہوتا ہے. نمبر 1 جو سینٹینس دیا گیا تھا جو کہ غلط تھا اور آپ نے اسے صحیح کرنا تھا, the sheeps are grazing in the field. Number 2, slow and steady win the race. Number 3, this is between you and they. Number 4, he is more clever than his sister. Number 5, stop to make a noise. Next, I bow down to her wishes. And the next sentence is, which is not correct, this gift is for he. Or next sentence is, neither he nor his friends is intelligent. And next sentence is, I saw trees on both sides of the canal. And the last sentence is, which you have to correct, is the train had left before he had reached the station. So یہ 10 سینٹنسز ہیں جن کی آپ نے کریکشن کرنی ہے. اس میں جو ایررز ہیں ان کو ریموو کرنا ہے. تو اس کویسچن نمبر 4 کو بھی ہم انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ایکسپلین کریں گے اور اس کو سالو کریں گے. کویسچن نمبر 5, ٹرانسلیٹ دا فالوئنگ پیسج انٹو انگلش. سو آپ کا جو لاسٹ کویسچن تھا 2019 کے انگلش پیپر میں اسسٹنٹ رجسٹرار سے ریلیٹڈ, وہ یہ تھا کہ آپ نے ایک اردو کے پیراگراف کو انگلش میں ٹرانسلیٹ کرنا ہے. اچھا, اس میں عموماً یہ ہوتا ہے جو ریسنٹ ٹرینڈ چل رہا ہے CSS اور PMS کا, تو آپ سے کہا جاتا ہے کہ آپ نے سمپل ٹرانسلیشن نہیں کرنی, ورڈ ٹو ورڈ ٹرانسلیشن نہیں کرنی. ایڈیامیٹک ٹرانسلیشن از مور سوٹیبل, مور اپروپریٹ. سو آپ کو ایڈیامیٹک
ٹرانسلیشن کرنی چاہیے کوشش کریں کہ سمپل ٹرانسلیشن نہ کریں، ورڈ ٹو ورڈ ٹرانسلیٹ نہ کریں، بلکہ اس کا جو ڈیپر میننگ ہے اس کو آپ باہر لے کے آئیں اور اس کو ٹرانسلیٹ کریں. سو دس واز دا پیسیج given in Urdu which you had to translate into English. یہ بھی 10 مارکس کا تھا. پناہ گزین اس قدر تکلیف دہ زندگی گزار رہے تھے کہ ان کے خواب بھی ناآسودہ خواہشات کی عکاسی کرتے تھے. وہ بے گھر تھے، اس لیے انہیں اپنے ایک گھر کی اشد ضرورت تھی. ایک پناہ گزین نے خواب میں ایک بہت بڑی عمارت دیکھی. یہ اتنی وسیع و عریض تھی کہ اس کے ہزاروں دروازے اور کھڑکیاں تھیں، لیکن ایک دروازہ بھی ان کے لیے کھلا نہیں تھا. یہ خواب اس مکان کو حاصل کرنے کی خواہش کو ظاہر کرتا ہے، لیکن بند دروازہ اس کے لیے لوگوں کی نفرت کی غمازی کرتا ہے. یہ بات اس کے ذہن میں شدت سے بیٹھی ہوئی تھی کہ کوئی بھی شخص اسے اپنے گھر میں داخل ہونے کی اجازت نہیں دے گا. سو ہم کوشش کریں گے کہ اس پیراگراف کو بھی انگلش میں نیکسٹ ویڈیو میں ٹرانسلیٹ کر دیا جائے. سو آپ میں سے اگر کوئی ان میں سے کسی سینٹینس کی انگلش ٹرانسلیشن کرنا چاہے تو کائنڈلی کمنٹ کرے. اسی طرح اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کو ان 10 سینٹینسز میں سے کچھ یا سارے سینٹینسز کی کریکشن کا پتہ ہے تو پلیز کمنٹ میں ان کو ضرور کریکٹ کر دیں. اسی طرح اگر آپ کو ان ایڈیمز اور فریزل ورب میں سے کسی کے میننگ پتہ ہیں تو وہ بھی کائنڈلی میننگ نیچے لکھ دیں تاکہ ہمیں پتہ چل سکے کہ ہمیں نہیں بلکہ آپ کو پتہ چل سکے کہ آپ کی کتنی تیاری ہے انگلش سے ریلیٹڈ. بہت شکریہ. تھینک یو سو مچ.